سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اس بات کا کیا پچھلے سال میں نے یہ بات کی تھی تو
یہ بات ذرا خاصی ثقیل ہے کہ نوجوانوں کو چالیس سال سے پیچھے بھی ایسے تو نوجوان جو ہے وہ 15-18 کا ہی ہوتا ہے، 20-30 سے اوپر جانے کے بعد وہ نوجوان جو پتھر کا چلی جاتی ہے۔ تو دوسرا ایک اعلان ہے وہ یہ کہ انشاءاللہ اسی مہینے کی 20 تاریخ کو یہاں مرکزی ملاد کمیٹی میرپور کے زیر اہتمام جو شیروں کی تقسیم ہوتی ہے، جو حضرات میلاد شریف کے موقع پہ چراغاں اور دیگر آرائشوں سے بارش کا اہتمام کرتے ہیں، تو اس سلسلہ میں یہاں 20 تاریخ بدھ کا دن آ رہا ہے بعد نماز عشاء، 20 اپریل کو بعد نماز عشاء بدھ کے دن یہاں مرکزی جامع مسجد میں میلاد کمیٹی مرکزی میلاد کمیٹی کے زیر اہتمام وہ سالانہ محفل پاک ہوگی۔ اسی صدارت حضرت روجہ نگاہ ولایت حضرت صاحب حضرت علی خواجہ صوفی ارشد محمود اسلم صاحب ڈاکٹر ملالیہ آپ صدارت فرمائیں گے، اور خطیب یورپ و ایشیا ہمارے میرپور میں بہت ان کا انتظار تھا، تو خطاب جو ہے دیگر حضرات ہمارے کرام اسلام خان حضرات کے علاوہ حضرت علامہ مولانا مفتی محمد افضل القادری خطاب فرمائیں گے، آپ غور فرمائیں، اور ہم کوشش کریں گے کہ اس محفل میں بھی ایک عمر شریف کا ٹکٹ جو ہے وہ بھی رکھا جائے، یعنی جو 20 تاریخ کو ہو رہی ہے کوشش کریں گے کہ عمر شریف کا ٹکٹ بھی اس میں ہو۔ تو آپ حضرت قبلہ سر گرامی قدر حضرت قبلہ پیر صاحب جی محمد اعظم صلی اللہ علیہ وسلم دامت برکاتہ کو بلا لیا، اپنی دست مبارک سے قرآن نازل فرمائیں گے۔ آپ حضرات ہر ایک کی خواہش تو ہے درود شریف کا ورد اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر سے وہ آدمین حرمین الشریفین جو ہونے والا نبی کو کہتا ہے آپ وہ بھی شہری ہے ان کی بھی اشدی کر آئی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ایک قرآن نازل ہوئی ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ نام ہے جو علی سہیل